जितना मैंने तारुफ कराया इससे तो कम मोहतरम जनाब प्रेसिडेंट साहब बोले, और वो इसलिए बोले कि इंसान अपने काम से जो है अपनी चीज़ें बताता है। आज ऑल पाकिस्तान मेमन फेडरेशन में आप जाएं, यकीन मानिएगा मुझे काफ़ी साल हो गए हैं मेमन फेडरेशन को देखते हुए, लेकिन अब मैं मेमन फेडरेशन को देखता हूँ बड़ा फ़ख्र महसूस होता है कि कैसा इदारा है, कैसा प्राइड है कि जो कि वाकई में हमारा एक ऐसा इदारा है। जब ये फेडरेशन हमारी खारादर में होती थी या जब ताज कॉम्प्लेक्स में होती थी, और अब फेडरेशन जिस तरह से माशाल्लाह, उस दिन इकबाल मेमन साहब जो कि कमिश्नर हैं, आजकल होम सेक्रेटरी हैं, उन्होंने जब देखा और वो हमारे फेडरेशन आए थे तो बाहर निकल के मुझे कहा, यार मुझे हैरत है कि मेमन फेडरेशन का इतना ज़बरदस्त ऑफिस है और इतना ज़बरदस्त है। तो ये तमाम चीज़ें जो है जितने भी हमारे लोग होते हैं उनको इसका सहरा जाता है। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला मेरी इस मेमन फेडरेशन को, मेरी कम्युनिटी को, सभी को इसी तरह से आबाद रखे और हम सब का इमेज जो है इसी तरह से बढ़ता रहे। अगर ये बात पसंद है तो तालियां बजा दें ताकि हम जो है, थैंक यू सर, थैंक यू सर। अब कुछ अवार्ड्स हैं, कुछ सिलसिला है कि जो कि हम चाहते हैं कि इसको आगे बढ़ाएं, और इसके लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा मोहतरम जनाब अशरफ मछियारा साहब से कि वो शबीर हारून साहब को लेकर आगे तशरीफ़ लाएं। मैं रिक्वेस्ट करूंगा हमारे बड़े प्यारे भाई शौकत सुलेमान साहब को। शौकत साहब चाहे CPLC हो, चाहे ये सेफ्टी एंड कमांड के हवाले से हो या समाजी हवाले से हो, आपरा के चेयरमैन की हैसियत से, और माशाल्लाह फजलुल्लाह से रिक्वेस्ट करूंगा, नौजवान है माशाल्लाह, वो भी तशरीफ़ लाएं। और इन सब से रिक्वेस्ट करूंगा कि अब कुछ अवार्ड्स हैं, ये शील्ड पेश की जाएंगी उन लोगों के लिए जो कि काठियावाड़ के हवाले से। इससे पहले कि हम ये सिलसिले को आगे बढ़ाएं, मैं सबसे पहले रिक्वेस्ट करूंगा चेयरमैन साहब से कि हमारे आज की तकरीब के चीफ गेस्ट मोहतरम जनाब शबीर हारून साहब की खिदमत में एक शील्ड पेश करें ताकि उन्हें याद दिलाता रहे कि वो हमारे साथ मौजूद थे। प्रेसिडेंट ऑल पाकिस्तान मेमन फेडरेशन मोहतरम जनाब शबीर हारून साहब। मैं रिक्वेस्ट करूंगा, चूंकि ऑल पाकिस्तान मेमन फेडरेशन की भी यहां पर रिप्रेजेंटेशन है और उनके लिए भी शील्ड है, तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा जनरल सेक्रेटरी और मेरे बड़े प्यारे दोस्त हैं मोहतरम जनाब उमर मोटलानी साहब से रिक्वेस्ट करूंगा, उमर भाई तशरीफ लाएं। आपके लिए भी सर ऑल पाकिस्तान मेमन फेडरेशन की एक शील्ड है जो कि आपको दी जाएगी। आइए सर, शबीर साहब से रिक्वेस्ट करूंगा, शबीर भाई आपने हमारे साथ यहीं रुकना है। आइए सर, थैंक यू सर। मैं रिक्वेस्ट करूंगा इसके बाद मोहतरम जनाब जुनेद मुकाती साहब को, कि यकीनन कम्युनिटी का एक ज़बरदस्त नाम है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा आरिफ साहब से कि बराए मेहरबानी सर, वो हारिस भाई बराए मेहरबानी सर ज्वाइन करें। जुनेद मुकाती साहब जिनकी बड़ी ज़बरदस्त समाजी फलाही और बिलखुसूस बीइंग अपने चेयरमैन के हवाले से, एज ए कम्युनिटी के हवाले से इनकी बड़ी ज़बरदस्त खिदमात हैं। मोहतरम जनाब मुकाती साहब आइए सर। मैं गुजारिश करूंगा इसके बाद हमारी कम्युनिटी का एक बहुत बड़ा नाम, और मुझे इसलिए भी बहुत ज़्यादा पसंद है कि उनका ताल्लुक मेरी ही जमात से है, मानवदर सरदारगढ़ मेमन जमात से, लेकिन उन्होंने एज ए UAE चैप्टर के हवाले से, समाजी हवाले से, एक जिस तरह से कहते हैं कि एक बेहतरीन सुपर स्टोर के एक मौजूद की हैसियत से भी, तो इकबाल अडवाणी साहब बराए मेहरबानी सर तशरीफ़ लाएं, और उनके लिए भी सर एक शील्ड है, इन्हें याद दिलाती रहेगी इनकी यहाँ तकरीब आवरी पर। और अब मैं चाहूँगा कि अशरफ मछियारा साहब, आपकी इतनी ज़बरदस्त खिदमात हैं, तो आपकी इस खिदमात के एतराफ़ के तौर पर आपकी कमेटी मेंबरान और प्रेसिडेंट ऑल पाकिस्तान मेमन फेडरेशन मोहतरम जनाब शबीर हारून साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि ऑनरेबल चेयरमैन साहब की खिदमत में एक मोमेंट, एक शील्ड पेश करें ताकि उनकी भी हौसला अफजाई हो सके कि जो ये काम कर रहे हैं हम सब उनके मुतरफ हैं। मोहतरम जनाब मछियारा साहब के आइए सर, जल्दी दे दें यार, अभी तो बहुत टाइम लगेगा। थैंक यू। मैं रिक्वेस्ट करूंगा हमारे दोस्त मोहतरम जनाब सीनियर जॉइंट सेक्रेटरी हैं और बहुत ही शानदार तरीके से काम करते हैं, बीइंग अपनी ज़बरदस्त खिदमात भी देते हैं, मोहतरम जनाब उबैद चामड़िया साहब से रिक्वेस्ट करूंगा, उबैद भाई बराए मेहरबानी तशरीफ़ लाएं और अपनी शील्ड वसूल करें। मोहतरम जनाब उबैद चामड़िया साहब आइए सर। और अब कुछ मेंबरान हैं जिन्हें शील्ड पेश की जाएगी उनकी ज़बरदस्त खिदमात पर। मैं सबसे पहले रिक्वेस्ट करूंगा मोहतरम जनाब अब्दुल रज़्ज़ाक मोहतन साहब, मैनेजिंग कमेटी के मेंबर, बराए मेहरबानी सर
تشریف لائیں. عبدالرزاق موتن صاحب. محترم صاحب کے بعد میں ریکویسٹ کروں گا محترم جناب اکرم عبدالکریم ٹبا صاحب سے. ایم سی ممبر اکرم بھائی تشریف لائیں اور اپنی شیل وصول کریں. میں اس کے بعد گزارش کروں گا اسلم اسماعیل موتن صاحب. آئیے اسلم بھائی اپنی شیل وصول کریں. میں اس کے بعد ریکویسٹ کروں گا بینگ اے ایم سی ممبر اور ساتھ ہی ساتھ ایز اے اس کمپلیکس کے کوارڈینیٹر محترم جناب فیض اللہ ابو بکر صاحب کو. فیض اللہ تشریف لائیں اور ان کے لیے تالیاں ضرور بجائیں جنہوں نے بہت زبردست انیشیٹ لیا اور آپ بچوں کے لیے اور خاص طور پہ سب کے لیے یہ شاندار انہوں نے یہ اسپورٹس کمپلیکس کی ایز اے کنوینئرشپ. حارث اقبال خانانی صاحب. آئیے خانانی صاحب میں ریکویسٹ کروں گا ان سے کہ برائے مہربانی وہ اپنی شیل وصول کریں. حارث اقبال صاحب کے بعد محترم جناب محمد لودھیا. لودھیا صاحب تشریف لائیں. پرزور تالیاں ہونی چاہیے لودھیا صاحب کے لیے اور انہیں بھی سر مینیجنگ کمیٹی کے ممبر لودھیا صاحب. محمد قاسم عمر سنز میں چونکہ موجود نہیں ہیں وہ بولے کیا نہیں ہے چلیں سر. میں اب اس کے بعد ریکویسٹ کروں گا ایم سی ممبر اور ان کی بھی بڑی زبردست خدمات خاص طور پہ سوسائٹی کے حوالے سے اور بالخصوص انہوں نے جس طریقے سے سی پی ایل سی کے ساتھ مل کر اور کمیونٹی پولیسنگ کے ساتھ یہاں پر نیبرہڈ کے ساتھ مل کر کام کیا. شوکت علی عمر سنز ایم سی ممبر آپرا کے بھی آپ چیئرمین ہیں. لال قلعہ اور دیگر حوالوں سے آپ کی شہرت بڑی زبردست ہے. میں ریکویسٹ کروں گا اس کے بعد مسٹر زاہد رزاق لکھانی صاحب چیف کوارڈینیٹر ہیں. آئیے زاہد رزاق صاحب اگر موجود ہیں تو. میں ریکویسٹ کروں گا ایس ایچ او بہادر آباد پولیس اسٹیشن. میں ریکویسٹ کروں گا محترم جناب کمانڈو صاحب کو کہ برائے مہربانی وہ تشریف لائیں اور ان کی بڑی زبردست خدمات ہیں. آئیے سر سرور صاحب اور اپنی شیل وصول کریں. قاسم خانانی صاحب. میں ریکویسٹ کروں گا قاسم خانانی صاحب سے کہ برائے مہربانی خانانی صاحب آپ بھی تشریف لائیں. محترم جناب امان قاسم مچھیارہ صاحب. میں ریکویسٹ کروں گا اچھا میں ریکویسٹ کروں گا امان بھائی کے ڈاکٹر صاحب کی شیل اشرف بھائی سے کہ برائے مہربانی وہ وصول کر لیں سر. ڈاکٹر امان صاحب نے بڑی شاندار خدمات سر انجام دی اور بالخصوص میں نے جیسے کہ آغاز میں کہا کہ کلینکس کے حوالے سے ایک اور سر شبیر قاسم مچھیارہ صاحب کی بھی شیلڈ ہے تو میں ریکویسٹ کروں گا اشرف بھائی سے شبیر بھائی کی بھی شیلڈ برائے مہربانی آپ وصول کیجئے گا. شبیر بھائی کی بھی بڑی زبردست خدمات رہی ہیں. ہو گیا کون سا رہ گیا اور اب کچھ اور شیلڈ ہیں جیسے ہی منشی صاحب ہمیں بتاتے ہیں. میں ریکویسٹ کروں گا ہمارے کمیونٹی میں میڈیا والوں کا بڑا ایک رول ہے اور اس حوالے سے میں ریکویسٹ کروں گا فرقان عربی صاحب کو کہ برائے مہربانی وہ تشریف لائیں اور ان کا ماشاءاللہ بڑا زبردست ایک نیٹ ورک ہے اور دیگر بھی جتنے بھی ہمارے ہیں ان سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کے لیے بھی شیلڈ ہے. وسیم صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ برائے مہربانی تشریف لائیں اور طلحہ فاروق صاحب سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ برائے مہربانی وہ بھی تشریف لائیں. طلحہ فاروق. اور ریکویسٹ کروں گا عرفات مسعود منشی صاحب کو جو کہ ماشاءاللہ اس سیکریٹریٹ کو کوارڈینیٹ کرتے ہیں کہ برائے مہربانی وہ بھی تشریف لائیں. سر منشی صاحب آئیے سر. منشی صاحب ماشاءاللہ بہت عمدہ طریقے سے کام کرتے ہیں. از اے ویری ایکسلنٹ ایز اے سیکریٹریل ورکنگ کے لیے اور آج کے اس ایونٹ کوارڈینیشن کے لیے. ٹھیک ہے منشی صاحب آل از ڈن. اور ظاہری بات ہے اپنی خود کی شیلڈ تو وہ اناؤنس نہیں کریں گے, مجھے ہی کرنی پڑے گی. تو میں
ہمارے ہر دل عزیز اور ہمارے جو ہے جتنے بھی پروگرام کرتے ہیں ماشاءاللہ بڑی محنت کرتے ہیں. تو میں اے کے میمن صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنی شیلڈ لیں. شبیر بھائی آئیں گے. یہ ہماری شان ہے. ہم محترم جناب شبیر صاحب کو خوش آمدید کہتے ہیں کہ وہ بھی ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں. تھینک یو سو مچ شبیر صاحب آپ کی تشریف آوری کا. کسی نے ووٹ آف تھینکس حارث بھائی کا بلائیں. حارث بھائی کا اسپیچ یار وہ نہیں کرتا ہے ویسے. اور میں اب ریکویسٹ کروں گا محترم جناب حارث خانانی صاحب کو کہ برائے مہربانی وہ تشریف لائیں. آپ سب کا شکریہ ادا کریں. محترم جناب حارث خانانی صاحب. میں تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج جو ہے انہوں نے اپنی حاضری کے ساتھ ہمیں شرف بھی بخشا اور اس جو ہے گیدرنگ کو جو ہے نا چار چاند لگائے. اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں اس طرح کے مائل سٹونز کاٹھیا وار سوسائٹی آگے بھی اچیو کرتی رہے گی, جو ہماری لائن میں کافی لمبی لسٹ ہے انشاءاللہ. اور اسی طرح ہم جو ہے سیریمنیز کرتے رہیں گے, اوپننگ سیریمنیز, اور آپ لوگ اسی طرح ہماری ہمت افزائی کرتے رہیں گے. تھینک یو سو مچ. الحمدللہ ڈنر از ریڈی. تو میں سب کو کہوں گا کہ بسم اللہ کریں اور ڈنر کی طرف چلیں. تھینک یو سو مچ. خانانی صاحب کا اناؤنسمنٹ سب سے بیسٹ تھا. تو میں اب آپ سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کے لیے ڈنر تیار ہے, اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ سوسائٹی کو, کمیونٹی کو